السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبہ لهم وان الذین اختلفوا فیہ لفی شک منہ ما لهم به من علم الا اتباع الظن وما قتلوه یقینا بل رفعوا الله الیہ وكان الله عزیزا حکیما وان من اهل الكتاب الا ليؤمنن به قبل موتی ویوم القیامۃ یکون علیہم شہیدا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی 3 آیتیں 157 158 اور 159 پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج میری نشست کا موضوع ہے شکیل بن حنیف کا فتنہ. ناظرین کرام، یہ فتنے کا دور ہے اور آئے دن فتنے بڑھتے جا رہے ہیں. شکیل بن حنیف کا فتنہ لگ بھگ 10 سے 15 سالوں سے ہے، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ 10,000 سے زیادہ لوگ اس کے ہاتھ پر بیعت کر کے اپنا ایمان بیچ چکے ہیں، اسلام سے نکل چکے ہیں. شکیل بن حنیف کا فتنہ کیا ہے؟ شکیل بن حنیف اپنے آپ کو مہدی کہتا ہے اور اپنے آپ کو عیسیٰ کہتا ہے. آئیے غور کرتے چلیں، شکیل بن حنیف کون ہے؟ اس کی طرف بلانے والے لوگوں کا طریقہ کار کیا ہے؟ کیسے وہ لوگوں کو بیوقوف بناتا ہے؟ شکیل بن حنیف انڈیا کے اندر بہار میں ضلع دربھنگہ کے عثمان پور گاؤں کا رہنے والا ہے. اس نے دربھنگہ ضلع کے اندر اسکول کے بچوں پر محنت کی اور ان لوگوں کو یہ کہا کہ میں مہدی ہوں، میں عیسیٰ ہوں. نعوذ باللہ، جھوٹا ہے، کذاب ہے، نئے دور کا ایک نیا فتنہ ہے. اس کے بعد وہ دلی چلا گیا اور دلی کے اندر نبی کریم ایک جگہ ہے، وہاں پر اس نے اپنا مرکز بنایا، اور وہ بہاری لوگوں کی ایک بڑی جگہ ہے، وہاں بیچارے غریب لوگ جاتے ہیں، کام کرتے ہیں. شکیل بن حنیف نے ان لوگوں کو نشانہ بنایا جو بچے کالج میں پڑھتے تھے اور دین کے بارے میں اس کو جانکاری بالکل نہیں تھی. تب اس نے کس طریقے سے لوگوں کو بھکایا؟ پہلے یہ کہا کہ دیکھو، دجال آ چکا ہے. دجال کے بارے میں بتایا، نمبر ایک. نمبر دو، مہدی کے بارے میں، اور عیسیٰ کے بارے میں. نمبر تین، تو دجال کی اس نے غلط تشریح کی، کہا امریکہ اور فرانس دجال ہے. پھر اسی طرح کہا فائٹر پلین جو ہے وہ دجال کی نشانیوں میں سے ہے. پھر اسی طرح اور بھی لوگوں کو بھکایا، مہدی کے بارے میں کہا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہا، اور سیدھے سادھے لوگوں کو بیوقوف بنایا، یہاں تک کہ 10,000 سے زیادہ لوگ اس کے ہاتھ میں آ چکے ہیں اور اپنا ایمان کھو چکے ہیں. جھوٹے نے لوگوں کو بیوقوف بنایا ہے. ابھی فی الحال وہ مہاراشٹرا کے اندر انڈیا میں اورنگ آباد میں ایک جگہ پہ ہے، چھپا ہوا ہے، اور اس کے ساتھی لوگ اس کے ساتھ رہتے ہیں. شکیلی لوگ، شکیل کی طرف بنانے والے لوگ کیسے ہیں؟ بمبئی کے اندر بھی آپ دیکھ لیجئے، سائن دھاراوی کے علاقے میں بھی لوگ متاثر ہیں. پھر اسی طریقے سے پورے بھارت دیش میں کئی جگہ پہ لوگ متاثر ہیں، یو پی، بہار، بنگال، آندھرا پردیش، تلنگانہ، حیدرآباد میں بھی ان کے ماننے والے لوگ موجود ہیں، کرناٹک کے بھی کچھ حصوں میں کہا جاتا ہے. لیکن میرے بھائیوں، پورے بھارت دیش میں اس کا فتنہ ہے. 10,000 سے زیادہ لوگ اس کے جال میں پھنس چکے ہیں اور اپنے ایمان کا سودا کر لیا. شکیلی لوگ کس طریقے سے بلاتے ہیں، غور کریں. اس کے سروں پر ٹوپی ہے، کرتا پائجامہ پہنتے ہیں، شلوار ذرا اونچی ہے. وہ دھیرے دھیرے ان لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں جو دین سے دور ہیں لیکن دنیاوی تعلیم میں آگے ہیں. رابطہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں، آئیے غور کرتے چلیں، قیامت کی نشانیاں کیا ہے؟ اور علماء سے دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں علماء سے بھی کہتا ہوں، ہمیں اور آپ کو ذمہ داری نبھانی، ممبر و محراب کا صحیح استعمال کرنا، لوگوں کے درمیان قیامت کی نشانیوں کا تذکرہ کرنا. تو وہ لوگ علماء سے دور کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں علماء کو کیا معلوم، وہ تو حیض، نکاح، طلاق، بس نماز وماز کے بارے میں پڑھتے ہیں اور تو کچھ پڑھتے نہیں، ان کو حدیثیں نہیں معلوم. اچھا، تو علماء سے دور کر رہے ہیں. تو جو لوگ علماء سے دور ہو جائیں گے وہ دین سے دور ہو جائیں گے، اور آج وہی ہو رہا ہے. جب بھی آپ جیسے نوجوانوں سے کوئی رابطہ کرے تو آپ فوراً علماء سے رابطہ کیجیے، علماء سے پوچھیے کہ فلاں فلاں ایسا پوچھ رہا ہے، ایسا بتا رہا ہے، کیا جواب دینے کا؟ تو جال میں نہیں پھنسیے گا.
آپ دیکھیے کیسے وہ لوگ آتے ہیں, علماء سے دور کرتے ہیں, قیامت کی نشانیوں کا تذکرہ ہوتا ہے, تو بولتے ہیں امریکہ اور فرانس وہی دجال ہے, فائٹر پلین جو ہے وہ دجال کی نشانیوں میں سے ہے, کیونکہ دجال کی ایک آنکھ ہوگی تو فائٹر پلین بھی ہے اسی طریقے سے ہے. بولا اچھا ایسی بات ہے, تو آئیے میرے بھائیو جو لوگ ان کے جھانسے میں آ گئے ہیں اگر ان کو صحیح حدیث معلوم ہوتی تو ان کے جھانسے میں نہیں آتے. آئیے میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں, کہیں کہیں تو بڑے مسائل پیدا ہو گئے, علماء کو بھی ان لوگوں نے پیٹا ہے, اماموں کو پیٹا ہے, دادا گیری کر رہے ہیں, کہیں پر پولیس کمپلین بھی ہو گیا ہے, تو بڑے مسائل پیدا ہوئے. جیسے احمد عیسیٰ کے فتنے میں کہیں کہیں پر قتل بھی ہو گیا. تو جس طریقے سے اپنے بھارت دیش کے اندر اور یہ ایشیا کے اندر فتنے اٹھ رہے ہیں, مرزا غلام احمد قادیانی کا فتنہ اٹھا, تو شکیل بن حنیف کا بھی فتنہ ایک بڑا فتنہ ہے. تو ختم نبوت پر تحریکیں چالو ہونی چاہیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر جو بھی ڈاکہ ڈالے گا اس کے بارے میں لوگوں کو بتانا چاہیے, پھر اسی طریقے سے امام مہدی کے بارے میں جو بھی ذکر کرے گا لوگوں کو بتانے چاہیے, پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہے گا تو لوگوں کو بتانے چاہیے. وہ کس طریقے سے بیوقوف بناتا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آنے والے ہیں, وہ اب آ چکے ہیں. کہاں آ چکے ہیں؟ دلی کے اندر لکشمی نگر ایک علاقہ ہے, وہاں پر پل کے پاس ایک مسجد ہے جس کا مینار سفید ہے. اس کا کہنا یہ ہے کہ سفید مینار پر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اتریں گے, تو یہ سفید مینار ہے اس پر وہ اتر گئے. تو جو لوگ شکیل بن حنیف کی طرف بلا رہے ہیں وہ ایسے ہی لوگوں کو چونا لگاتے ہیں میرے بھائیو, جبکہ پان والا ہی ایک اکیلا ایسا ہے جو بول کے چونا لگاتا ہے, اور یہ لوگ تو بغیر بولے ہوئے چونا لگا رہے ہیں. اگر ہمارے پاس قرآن و حدیث کا علم ہوتا, صحیح جانکاری ہوتی, تو کیا کوئی چونا لگاتا؟ تو اب آئیے سب سے پہلے دیکھتے ہوئے چلیں کہ شکیل بن حنیف نے جو یہ کہا ہے کہ دجال امریکہ اور فرانس ہے, پھر مہدی آ چکے ہیں, عیسیٰ آ چکے ہیں, قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم تینوں کا جائزہ لیں گے. دجال کے بارے میں جو اس نے کہا امریکہ اور فرانس دجال ہے, وہ کیسے؟ کیونکہ دجال کی ایک نشانی ہے کہ کافر لفظ لکھا ہوگا, تو آپ غور کریں امریکہ, کاف الف کا امریکہ, فرانس کا شروع لے لیا فارا فرانس کا, تو بیچ میں کیا ہو گیا امریکہ کا, امریکہ میں سے کاف الف کا آخر کا اور فارا فرانس کے شروع کا, تو کافر ہو گیا. تو دونوں ملک کو ملانے سے کافر لفظ بیچ میں آ رہا ہے, اس طریقے سے چونا لگایا. پھر اسی طرح اس نے یہ کہا ایک آنکھ ہوگی تو سیٹیلائٹ وغیرہ بیان کر دیا, ذکر کر دیا. آئیے دیکھیں شکیلی جو دجال ہے حدیث کے اندر صحیح دجال کا تذکرہ کیا ہے. اگر ہمارے نوجوانوں کو اس کا علم ہوتا تو اس کے جھانسے میں نہیں آتے, 10,000 سے زیادہ لوگ اپنے ایمان کا سودا نہیں کرتے. اس لیے میرے بھائیو صحیح کتاب و سنت کو پکڑیے, علماء سے علم سیکھیے, علماء کے ساتھ جڑ کے رہیے. شیخ گوگل شیخ یاہو, مفتی گوگل مفتی یاہو بنیے گا, نقصان ہوگا, ایمان کا بھی سودا ہو جائے گا, آخرت بھی برباد ہو جائے گی. شکیل بن حنیف کا کہنا یہ ہے کہ سیٹیلائٹ جو ہے وہ دجال ہے, فائٹر پلین وہ سب دجال کی نشانیوں میں سے ہے. آئیے حدیث کی روشنی میں دیکھیں, صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 پڑھیے, اس کے اندر آپ دجال کی پوری نشانی پائیں گے. صحیح دجال کیا ہے؟ دجال آج بھی موجود ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی موجود تھا اور تمام نبیوں نے ذکر کیا ہے. اگر امریکہ اور فرانس دجال ہوتے تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں امریکہ تھا فرانس تھا؟ امریکہ اور فرانس تو ابھی جلد ہی یہ پیداوار ہے, جلد ہی یہ ملک لوگوں کے سامنے آئے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو نہیں تھا. تو کیسے اس کا معنی ہو جائے گا کہ دجال کا کہ امریکہ اور فرانس ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ تو دجال انسان ہے, پھر اسی طریقے سے بنو آدم کی اولاد میں سے ہے. 70,000 یہودی دجال کے ساتھ ہوں گے. دجال ایران اور خراسان کے علاقے سے نکلے گا. دجال مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو پائے گا کیونکہ فرشتے حفاظت کر رہے ہوں گے. دجال مرد ہوگا, عورت نہیں ہے. دجال سفید بھی ہوگا, سرخ بھی ہو جائے گا. دجال کی ایک آنکھ کانی ہے, دونوں آنکھ بھی کانی ہو سکتی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو پاور دے رکھا ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کو خدائی پاور دے گا. آسمان کو کہے گا بارش برسا, بارش ہو جائے گی. زمین کو کہے گا پودا اگا تو اگ جائے گا. خزانے سب اس کے ساتھ چلیں گے. روٹی کا پہاڑ بھی رہے گا, بوٹی کا بھی پہاڑ رہے گا, گوشت کا پہاڑ رہے گا, جنت اور جہنم ساتھ میں لے کے چلے گا. یہ دجال کے بارے میں آپ صحیح حدیث کو پڑھیے گا تو یہ سب چیزیں ملیں گی. صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2934 کے
کافر جو لکھا ہوگا یقرأ کل مؤمن کاتبین وغیر کاتبین، اس کافر لفظ کو ہر پڑھا لکھا اور جو پڑھا لکھا نہیں وہ بھی جان جائے گا، پڑھ لے گا، آرام سے معلوم کر لے گا، بتانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو دوسروں کو بتا رہا ہے، وہاں بتانے کی ضرورت کیا ہے، سب لوگ اس کو پڑھ لیں گے۔ پھر اسی طرح دجال جو ہے بے اولاد ہوگا، اس کو کوئی اولاد نہیں ہوگی، ہو اقیم لا یولد لہ، صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2927، وہ ہو اقیم لا یولد لہ، بانج ہوگا اس کو کوئی اولاد نہیں ہوگی، خزاع قبیلے کے ابن قطن کے مشابہ ہوگا، گھگریالے بالوں والا ہوگا، دجال ہے، موجود ہے، قیامت کی نشانی کے طور پر وہ ظاہر ہوگا، دنیا کے اندر رہے گا، آئے گا، فساد مچائے گا۔ تو میرے بھائیو، صحیح احادیث کی روشنی میں دجال کی یہ نشانی ہے، تو آپ صحیح چیز یاد کیجئے، پرچار کیجئے، صحیح چیز سمجھیے، تو کوئی دوسرا آپ کو بیوقوف کیسے بنا پائے گا۔ تو اس لیے شکیلی لوگوں کا جو کہنا ہے کہ دجال امریکہ اور فرانس ہے، جھوٹا ہے وہ۔ پھر اسی طریقے سے ملک جو دجال ہے وہ جھوٹا ہے، نہ ملک دجال ہے، نہ دو ملکوں کا مجموعہ دجال ہے، نہ فائٹر پلین نشانی ہے، نہ سیٹیلائٹ نشانی ہے، کوئی نشانی نہیں ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ شکیل بن حنیف کا کہنا یہ ہے کہ وہ مہدی ہے، شکیل بن حنیف اپنے آپ کو مہدی کہتا ہے، لوگ اس کے جھانسے میں آ گئے ہیں، یعنی وہ بیک وقت بولتا ہے مہدی بھی ہے اور عیسیٰ بھی ہے۔ میرے بھائیو، مہدی الگ ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام الگ ہیں، دونوں الگ الگ ہیں، اور دونوں کی نشانیاں احادیث میں موجود ہیں۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ مہدی کیسے ہوں گے۔ سورۃ الترمذی کتاب الفتن کتاب نمبر 31 حدیث نمبر 2230، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي يواطئ اسمه اسمي، عرب کے اندر ایک آدمی پیدا ہوگا، میرے خاندان سے ہوگا، اس کا نام میرے نام کی طرح ہوگا۔ تو جو مہدی ہیں حدیث کی روشنی میں، ان کا نام محمد ہے، ان کے ابا کا نام عبداللہ ہے، اور جو لوگ ان کو مان رہے ہیں شکیل بن حنیف کو، تو یہ مہدی کیسے ہو سکتا ہے؟ نام ہی میں فرق ہو گیا، شکیل بن حنیف شکیل نام ہے، حنیف اس کے باپ کا نام ہے، تو یہ اصلی مہدی کیسے ہے؟ اصلی مہدی کا نام محمد ہوگا، ان کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیو، اگر یہ حدیث ان بیچاروں کو معلوم ہوتی تو 10,000 سے زیادہ لوگ اپنے ایمان کا سودا نہیں کراتے، سیدھا بولتے یہ جھوٹا ہے۔ ایک حدیث اور لیتے ہیں، سنن ابی داؤد کتاب المہدی حدیث نمبر 4284، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المہدی من اطرتی من ولد فاطمہ، کہ مہدی میرے خاندان سے ہوں گے اور فاطمہ کی اولاد سے ہوں گے۔ اب یہ شکیل بن حنیف انڈیا کا رہنے والا ہے، بہار کا رہنے والا ہے، یہ عرب خاندان اس کا کہاں ہے؟ اور وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے خاندان سے مہدی ہوں گے۔ مہدی کی اور نشانی جس کا تذکرہ ہے، ایک حدیث کے اندر آیا، سنن ابی داؤد کتاب المہدی حدیث نمبر 4285 4285، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المہدی منی اجل الجبہتی اقن الانفی، کہ مہدی میرے خاندان سے ہوں گے اور ان کی ناک باریک اور لمبی ہوگی۔ جب مہدی دنیا کے اندر آئیں گے تو اس وقت دنیا میں ظلم و ستم کا زور شور بہت زیادہ ہوگا، اور ان کے آتے ہی عدل و انصاف قائم ہو جائے گا، اور وہ 7 سال تک حکومت کریں گے، وَيَمْلِكُ سَبْعَ سِنِينَ۔ اب آئیے اس حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں، کیا شکیل بن حنیف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے؟ جی نہیں، وہ تو انڈیا کا رہنے والا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے رہنے والے ہیں۔ پھر اسی طرح کیا شکیل بن حنیف کی ناک پتلی اور لمبی ہے کیا؟ جی نہیں، موٹی ناک ہے۔ جس وقت شکیل بن حنیف نے دعویٰ کیا، 10-15 سال کا عرصہ ہو گیا، اس سے لے کر اب تک، اس زمانے سے لے کر اب تک عدل و انصاف کہاں ہوا؟ ظلم و ستم اور بڑھتا جا رہا ہے۔ اور شکیل بن حنیف جو یہ کہتا ہے کہ میں مہدی ہوں، تو 7 سال سے زیادہ زندہ نہیں رہنا، کیونکہ مہدی 7 سال حکومت کریں گے، اس کے بعد دنیا سے چلے جائیں گے۔ تو میرے بھائیو، اگر یہ حدیث ان بیچاروں کو معلوم ہوتی تو کیا شکیل بن حنیف کے ہاتھ پر بیعت کرتے، ان کو مہدی مانتے؟ یہ تو جھوٹا ہے، کذاب ہے اور ڈاکہ ڈال رہا ہے۔ مہدی خانہ کعبہ میں پناہ لیں گے، صحیح مسلم کتاب الفتن حدیث نمبر 2884، قد لجا بالبیت، مہدی خانہ کعبہ میں پناہ لیں گے۔ یہ کیا، شکیل بن حنیف انڈیا کے اندر مہاراشٹرا میں اورنگ آباد کے اندر ایک بل میں گھسا ہوا ہے، ایک جگہ پہ ہے، خانہ کعبہ میں ہونا چاہیے، مہدی وہ ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ مہدی کی نشانی ہے، اگر یہ احادیث ان بیچاروں کو معلوم ہوتی ہے تو اس کے جال میں نہیں پھنستے۔ اب اس کے بعد اس دعوے کی بھی تردید کرتے ہیں، شکیل بن حنیف کا کہنا یہ ہے کہ وہ عیسیٰ ہے، نعوذ باللہ، یہ بات بالکل غلط ہے۔
آئیے صحیح احادیث کی روشنی میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جانکاری حاصل کریں۔ صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2937، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دمشق کے اندر جو سیریا کی راجدھانی ہے وہاں سفید مینارے پر اتریں گے، اور اس نے تو چونا لگایا دلی کے اندر لکشمی نگر میں پل کے پاس ایک مسجد کے اندر مینار ہے، وائٹ مینار، سفید مینار، اس کو دکھا کر چونا لگایا، جبکہ یہ مینار سیریا کے اندر ہے، دمشق کے اندر ہے، وہاں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اتریں گے، دو فرشتوں کے سہارے اتریں گے، ان کے پروں پر اپنا ہاتھ رکھے ہوئے ہوں گے، زمین پر آئیں گے، اتریں گے، اور مہدی کے لیے اقامت ہو گئی ہوگی، تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مہدی کی امامت میں خود نماز پڑھیں گے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے کتاب الایمان حدیث نمبر 156 کہ مہدی امام ہوں گے اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ پھر اسی طریقے سے یہ ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سانس جہاں تک جائے گی اور جتنے کافر تک جائے گی وہ کافر سب لوگ مر جائیں گے۔ شکیل بن حنیف سے تو ایک مکھی بھی نہیں مری، ایک مچھر بھی نہیں مرا، تو انسان کیا مریں گے؟ تو میرے بھائی، جو لوگ اس کو مانتے ہیں، قیامت کی جو نشانیاں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہے کہ وہ قیامت کے قریب آسمان سے اتریں گے، لوگوں نے ان کو قتل نہیں کیا۔ میرا یہ پوچھنا ہے کہ جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں ان کے پاس ابو نہیں ہے، امی ہے، عیسیٰ بن مریم، شکیل بن حنیف اس کے پاس تو باپ ہے، تو یہ عیسیٰ کیسے ہو سکتا ہے؟ نام ہی میں فرق ہو گیا، مہدی کے بھی نام میں فرق ہو گیا اور عیسیٰ کے بھی نام میں فرق ہو گیا، تو ویسے ہی یہ جھوٹا ہے۔ لیکن اس کے ماننے والے کیسے مان رہے بات سمجھ میں نہیں آ رہی، کیسے چونا لگ جا رہا ہے بات سمجھ میں نہیں آ رہی۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اور بھی نشانی ہے، ذرا غور کیجئے، یہ سب جانکاری رکھیے تو کوئی بھی آپ کو چونا نہیں لگا سکتا۔ صحیح بخاری کتاب و حدیث الانبیاء کتاب نمبر 60 حدیث نمبر 3448، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حاکم بن کر اتریں گے، عدل و انصاف قائم کریں گے، خنزیر کو قتل کریں گے یعنی سور کو قتل کریں گے، سلیب کو توڑ دیں گے، ٹیکس ختم کر دیں گے، اور اس زمانے میں سجدہ کرنا بہترین ہوگا، کہاں سجدہ نصیب ہو جائے، جس کو نصیب ہو گیا بڑا اچھا ہے۔ آپ ہی بتائیے کہاں شکیل بن حنیف نے عدل و انصاف قائم کیا ہے، کہاں کا وہ حاکم ہے، بل میں چھپا ہوا ہے، سور کو کہاں قتل کیا، سلیب کو کہاں توڑا۔ میرے بھائیو، صحیح احادیث کو پڑھیے، کوئی آپ کو چونا نہیں لگائے گا، احادیث کی روشنی میں دیکھیے کیسے ہم نے چونا لگوا لیا۔ شکیل بن حنیف کہاں کا حکمران ہے؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو حاکم بن کر اتریں گے، عدل و انصاف قائم کریں گے، ان کے زمانے میں مال اتنا زیادہ ہو جائے گا کوئی لینے والا نہیں ہوگا، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام باب لط پر جو فلسطین کے اندر ہے، اسرائیل میں ہے، دجال کو قتل کریں گے۔ کہا جاتا ہے اسرائیل کا ایئر بیس ابھی وہیں پر ہے، اب یہ کس کو قتل کرے گا؟ شکیل بن حنیف۔ تو میرے بھائیو، ذرا صحیح جانکاری حاصل کیجیے۔ آئیے ایک دو حدیث اور میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ مسند احمد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 406 حدیث نمبر 9270، یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ہر طرف امن و شانتی ہوگی، یہاں تک کہ حتی ترتال اسود مال ابل و نمار مال بکر و ز مال غنم، یہاں تک کہ شیر اونٹ کے ساتھ، چیتے گایوں کے ساتھ، بھیڑ بکریوں کے ساتھ پانی پئیں گے۔ کہاں ہے گھاٹ شکیل بن حنیف کا، کس جگہ پہ ہے، کہاں امن و شانتی اتنی زیادہ ہے جہاں اس طریقے سے سب ایک ساتھ ہیں؟ شکیل بن حنیف بتائے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جب دور ہوگا تو اس کا دور کہاں ہے؟ وَيَلْعَبُ ابو السِّبْيَانُ بِالْحَيَّاتِ لَا تَزُرَّهُمْ، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں چھوٹے چھوٹے بچے سانپوں سے کھیلیں گے اور اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ ذرا کوئی بتائے کہاں ہے سانپ، بچے کھیل رہے ہیں، کس جگہ پر ہے؟ سانپ کو دیکھ کے تو یہ خود ہی بھاگے گا، اس کو خود ہی کھیلنا چاہیے، بچے لوگ کھیلیں گے، اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال تک زندہ رہیں گے، پھر موت آئے گی اور مسلمان لوگ ان کی نماز جنازہ پڑھیں گے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کریں گے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 155، کیف انتم اذا نزل فیکم ابن مریم، تمہاری حالت کیا ہوگی جب ابن مریم نازل ہوں گے، فامکم منکم، اور وہ تمہاری امامت کرائیں گے، یعنی ابن ابی زیب کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کریں گے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اور کتاب و سنت پر عمل کریں گے، اسی کے حساب سے فیصلہ کریں گے۔ تو میرے بھائیو، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن و حدیث میں جو آیا ہے اگر اس کی صحیح جانکاری رہے تو کوئی بھی شکیل بن حنیف کو عیسیٰ نہیں مان سکتا۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو صحیح جانکاری لینی ہے، لوگوں کے جھانسے میں نہ آئیے، علماء کی ذمہ داری بنتی ہے لوگوں کو بتائے، جاگرتا پیدا کرے۔ علماء سے کہتا ہوں مسلکی نہیں مذہبی تبلیغ کیجئے،
نفرت مت پیدا کیجئے، لوگوں کو جوڑیے، جگہ جگہ پمفلیٹ تقسیم کیے جائیں، اس کے خلاف بولا جائے، نہیں بولیں گے تو اور بھی زیادہ لوگ اس کے جھانسے میں آ جائیں گے۔ یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اے اللہ جو اس کے جھانسے میں آ گئے ہیں اس کو صحیح سمجھ عطا فرما، اے اللہ اس کو بھی صحیح سمجھ عطا فرما، اے اللہ لوگوں کو علماء کے ساتھ جڑنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ہر طرح کے فتنے سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔